Reaction TV. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے انویسٹر بھائی بہنوں, اسلامی ماؤں بہنیں, ہمت ہارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کافی جگہ پہ کیس چل رہا ہے, 7-8 جگہ پہ کیس ہے ماشاءاللہ. ایک جگہ سے بیل بھی ہوئی ہے, تو گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ تو تھوڑا بہت چلتا رہے گا, بشرط یہ ہے کہ ہمارے حالات خراب ہیں, اس لیے ہم تو ایک ایک پل پل کا نقصان نہیں ہونا چاہتے. بالکل صحیح ہے, لیکن یہ سب ہوتا رہے گا, اس میں اتنا پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ جیسے ہی ممبئی کورٹ سے ہم کو بیل ملے گی, اور یہ تو ہمارے جو ایڈوکیٹس ہیں وہ مطلب یہ جو موقع ہے, جو رائٹس ہے اس کو اپنا رہے ہیں وہ لوگ, وہ موقع کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, اس لیے بیل ڈالی جا رہی ہے, اپلیکیشن ڈالی جا رہی ہے. تو اس میں ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو اس میں نا امید ہونے کی ضرورت نہیں. ہمارا کام ہے, ہم کو ہمارا کام کرتے رہنا چاہیے. دیکھیے, کوئی کام اگر جب خراب ہو جاتا ہے تو اس کو سلجھنے میں وقت لگتا ہے, اور جب ہمارے خلاف تو لوگ بھی لگے ہوئے ہیں تو اتنی آسانی سے سلجھے گا بھی نہیں. لیکن اللہ کی ذات سے امید رکھیے, اور جو ہم لوگ ہر جگہ جمع ہو رہے ہیں وہ جمع ہوتے رہیے, اور جس کا جیسا بھی تعلقات ہے انشاءاللہ میں بھی اپنی ایک آڈیو ویڈیو بنا کے سارے جتنے ہمارے پولیٹیکل مہاراشٹر لیول کے جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہیں ان کو بھی ہم انوالو کریں گے انشاءاللہ العظیم, اور سب کو ایک آواز لگائی جائے گی کہ بھائی سب لوگ آگے آئیں. ایک ناانصافی ہو رہی ہے, بہت بڑی ناانصافی ہو رہی ہے, اور آپ لوگ سب لوگ بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں, تو یہ تماشا ہی نہ بنے بلکہ آگے آ کے بھلائی کے کام میں آگے آ کے حصہ لیں, اور انشاءاللہ جیسے ان کا تو پولیٹیکل فائدہ بھی ہوگا اگر سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ العظیم. بہرحال تو انشاءاللہ میں ایسا ایک ویڈیو بھی جلدی اس کے قریب ڈالوں گا اللہ نے چاہا تو. تو اس میں جو ہماری بہنیں ہیں, جو ٹھیک ہے تکلیف تو ماں بہنوں کو ہی زیادہ ہو رہی ہے, چولہا چکی تو ان کا ہی بن ہوتا ہے نا, صحیح بات ہے. لیکن ہماری مائیں بہنیں جو بھی ہیں وہ, ان سے میری یہی مؤدبانہ درخواست ہے کہ گھبرائے نہیں, ہمت نہ ہارے. ہمارا اس طرح کا ملنا اور جگہ جگہ کھڑے ہو کے آڈیو ویڈیو بنا کے لوگوں کے لیے لوگوں سے اپیل کرنا, یہ بہت فائدہ مند ہوگا انشاءاللہ. لوگ بھلے کچھ بھی سمجھے کہ 25-50, 100, 200, 300 لوگ جمع ہو کے کیا کر لیں گے, لیکن ایسی بات نہیں ہے. جب ہم پروٹیسٹ کریں گے تو یہ ابھی تو چھوٹے سوشل میڈیا کے پردے پہ چل رہا ہے, جب بڑے میڈیا پہ جائے گا تو انشاءاللہ اس کا بہت جلدی فاسٹ حل نکلے گا, اور اللہ کی ذات سے امید رکھیے انشاءاللہ, اور کوشش کرتے رہیں. ہمارا کام ہے کوشش کرنا, کیونکہ اس کے علاوہ دوسرا کوئی آپشن ہمارے پاس نہیں ہے. اور ہمارے ایڈوکیٹس جو ہیں, لیگل ٹیم جو ہے ہیرا گروپ کی, انشاءاللہ وہ کچھ نہ کچھ راستہ نکالیں گے. دونوں آپشن دیکھا جائے گا, بیل کا بھی یا تو ڈی فریز کرنے کا اکاؤنٹس کا. تو کس طرح ہم کو ایسا لگے کہ نہیں ابھی ریلیز نہیں ملے گی تو ڈی فریز کا بھی چلائیں گے, تاکہ اندر سے بیٹھ کے ان لوگوں کی جن کی بہت زیادہ تکلیف ہو چکی ان کو ریلیز کیا جائے, اور جو لوگ اپنا ایف آئی آر واپس لیں گے ان کو بھی پیسہ جلد از جلد دیا جائے. اگر آپا کے کسٹڈی میں رہتے رہتے جو لوگ اپنا ایف آئی آر واپس لے لیں گے ان کو پہلے پرائیورٹی پہ دیا جائے پیسہ, کہ بھائی اپنا پیسہ لے لے, اور جو لوگ واقعی بہت زیادہ تکلیف اور پریشانی میں ہیں ان کو پیسہ اس کے بعد دیا جائے, جیسی جس کی ضرورت ہو. لیکن جو آپا کے جیل کسٹڈی میں رہتے رہتے جو اپنا ایف آئی آر واپس لے لے گا ایفیڈیوٹ بنا کر, اس کو فرسٹ پرائیورٹی ہوگی کہ بھائی اس کو پیسہ دیا جائے انشاءاللہ العظیم. اور جو اپنا ایف آئی آر پکڑ کر رکھنا چاہتے ہیں وہ رکھیں, وہ تو پھر کورٹ سے لیں 10-12 سال بعد جیسے بھی لینا ہوگا انشاءاللہ العظیم. تو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں. ہم سب ماشاءاللہ ایک جٹ ہو گئے ہیں, اور دھیرے دھیرے پوری 2 لاکھ لوگ ایک جٹ ہونے والے ہیں, اور انشاءاللہ ہمارا کام آسان ہوگا اللہ نے چاہا تو. گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں, اللہ سے دعا کریں. دعا اور دوا ہم دونوں میں کرتے رہیں گے انشاءاللہ العظیم. جلد از جلد کچھ نہ کچھ بہترین رزلٹ نکلے گا انشاءاللہ العظیم. ابھی ہمارے پاس ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ, سب کچھ ہے انشاءاللہ, اور اب زیادہ کوئی بات رہ نہیں گئی ہے, چارج شیٹ آ گئی ہے. اب انشاءاللہ العظیم بہت جلدی کچھ نہ کچھ فیصلہ نکل آئے گا. لیکن یہاں 8-10 جگہ پہ جب کیس چل رہا تو ایک جج دوسرے جج کو دیکھتا ہے, ویریفائی کرتا ہے کہ کہیں میں بیل دے کر کہیں میری مطلب آدمی سوچتا نا, ذمہ داری ہو جاتی ہے بھائی کس بیس پر آپ نے بیل دیا. اور سب کو پتہ ہے کہ یہ زبردستی کا کیس ہے, اس میں کوئی دم نہیں ہے, لیکن وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بھائی پہلے کوئی بیل دے دے بڑی کورٹ والا تو ہم بھی دے دیں انشاءاللہ العظیم. ہمت رکھیں اور اللہ کی ذات سے امید رکھیں, انشاءاللہ بہتر جو کچھ ہوگا بہتر ہوگا اور جلدی ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.